اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستوں میرے چینل دے انفو ہب میں آپ لوگوں کو خوش آمدید دوستو رومانیا گورنمنٹ کی طرف سے 2020 کے لیے اسکالرشپس آ گئی ہے انڈر گریجویٹ ماسٹر اور پی ایچ ڈی کے لیے جس کی کل تعداد 85 ہے اور انڈر گریجویٹ کے لیے 3 سے 6 سال تک کے لیے ہے ماسٹر کے لیے 1.5 سے 2 ایئر کے لیے 2 سال کے لیے اور پی ایچ ڈی کے لیے 3 سے 4 سال تک کے لیے ہے اور یاد رہے دوستوں کہ یہ پارشلی فنڈڈ اسکالرشپس ہے اور اس کی کلاسز جو ہے یہ 1 اکتوبر 2020 سے شروع ہوں گی آرکیٹیکچر ویژول آرٹ رومانیا کلچر اینڈ سولائزیشن جرنلزم پولیٹیکل اینڈ ایڈمنسٹریٹیو سائنسز انجینئرنگ ایجوکیشن سائنسز سوشل اینڈ ہیومن سائنسز ٹیکنیکل اسٹڈی آئل اینڈ گیس ایگریکلچر سائنسز اور ویٹرنری سائنسز یہ ان فیلڈ میں اسکالرشپس دیے جائیں گے میڈیسن ڈینٹل میڈیسن اور فارمیسی کے لیے یہ اسکالرشپس نہیں ہے اور دوسری بات یہ کہ رومانیا کا جو لینگویج ہے اس میں یہ اسکالرشپس ہے اس میں یہ کلاسز پڑھائے جائیں گے جب آپ رومانیا جائیں گے تو وہاں 1 سال آپ کو فری دیا جائے گا جہاں پہ آپ رومانیا لینگویج سیکھ سکیں گے جو ٹیوشن فی ہے اور اکوموڈیشن فی ہے یعنی رہنے کا جو انتظام ہے وہ رومانیا کی گورنمنٹ کی طرف سے ہوگا اور جو ڈاکومنٹس ریکوائر ہے اس میں آفیشیل لیٹر ایشوڈ بائی دا ڈپلومیٹ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کے ڈاکومنٹس اس کے لیے چاہیے ایم ایف اے 1 اور ایم ای آر آفیشیل لیٹر ایشوڈ بائی ڈپلومیٹک مشن اور سرٹیفکیٹ چاہیے برتھ سرٹیفکیٹ چاہیے میٹریکولیشن کا جو شیٹ ہے مارک شیٹ وہ چاہیے پاسپورٹ کی 3 پیجز فسٹ 3 پیجز چاہیے میڈیکل سرٹیفکیٹ چاہیے کریکولم وائٹا سی وی چاہیے ریسنٹ فوٹوز چاہیے اچھا بیچلر کے لیے آپ کا جو ایج ہے وہ 35 ایئر سے زیادہ نہ ہو ماسٹر اور پی ایچ ڈی کے لیے آپ کا 45 سال سے زیادہ نہ ہو اس اسکالرشپ کا جو لاسٹ ڈیٹ ہے یہ 16 مارچ 2020 ہے تو امید کرتے ہیں دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے اللہ حافظ